जोर था। जब सहाबा ने बैतुल मक़दस का मुहासरा किया जो फ़लस्तीन में था, तो उनके पादरी ने आकर कहा कि हमारी किताबों में लिखा है कि कौन आदमी इसको फतह करेगा, उसकी निशानियां लिखी हैं, वो हमें दिखा दो तो हम लड़े बगैर चाबियां तुम्हें दे देंगे, वरना हम आखिरी खून के कतरे तक तुमसे लड़ेंगे। तो सहाबा ने आपस में मशवरा किया क्या किया जाए। तो बाज़ ने कहा कि हज़रत खालिद बिन वलीद, इनकी शक्ल हज़रत उमर से मिलती है, तो उमर को क्या तकलीफ़ दें कि वो मदीना से आए, इसको खड़ा कर देते हैं। तो चंद दिन के बाद उन्होंने हज़रत खालिद बिन वलीद को खड़ा कर दिया कि ये हमारा अमीर आ गया है। वो ऊपर किले की दीवार पर चढ़े, अपनी किताब को खोला, देखा, कहने लगे ये वो नहीं है, कअन्नहु हुवा, ये उसके मुशाबे तो है पर ये वो नहीं है। फिर सहाबा ने खत भेजा हजरत उमर को, आपने सबको जमा किया, मशवरा किया, तो सब ने कहा कि कोई जाने की ज़रूरत नहीं है, इंशाअल्लाह फतह अल्लाह ने हमारी रखी है। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उमर, अगर तेरे जाने से खून रेजी ख़त्म होती है तो तुम्हें जाना चाहिए। तो आपने फरमाया सदक़ अबुल हसन, अबुल हसन की राय सबसे सही है, और अपने ग़ुलाम को लेकर वहाँ से चले मक्का से मदीना। कोई लश्कर साथ नहीं, एक ग़ुलाम एक खुद। और जब वो दाखिल हुए तो बारी बारी ऊँट पे सवार होते थे। जब वो वहाँ दाखिल हुए बैतुल मक़दस के करीब, तो उस वक्त ग़ुलाम की बारी थी सवारी की और उमर की बारी थी पैदल चलने की। तो सहाबा ने इस्तक़बाल किया। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, ये लोग ज़ाहिरी लशपश का बड़ा ख्याल करते हैं, तो बराए मेहरबानी ये पैबंद लगा, कुर्ता भी उतार दें और ये ऊँट को भी छोड़ दें। हम आपको घोड़ा पेश करते हैं, लिबास पेश करते हैं, आप उस पर सवार हो ताकि उन पर रोक पड़े। आपने कहा चलो ठीक है। तो आपने कपड़े भी बदल लिए और एक तुर्की घोड़े पर भी सवार हुए। 4 कदम चले तो छलांग लगाई और घोड़े से उतर गए। हलका अमीरुकुम, हलका अमीरुकुम, तुम्हारा अमीर हलाक हो गया। अबू उबैदा ने पूछा क्या हुआ? कहा मैं जब बैठा हूँ घोड़े पर, और घोड़े तुर्की घोड़ा बहुत आला नस्ल होता था, तो मेरे दिल में ये आ गया कि मैं तो अमीरुल मोमिनीन हूँ, तो मेरे अंदर एक बड़ाई आ गई, तो मेरा कुर्ता वापस करो, मेरा ऊँट वापस करो। उसी कुर्ते में जिसको पैबंद लगे हुए थे और ऊँट के साथ अगले दिन वो पेश किया तो सारे ऊपर आए। पादरी किताब खोली तो देख कर कहने लगे हाँ ये वही है जो हमारी किताब में लिखा हुआ है, लेकिन एक निशानी कम है। हमारी किताब में है कि उसके कुर्ते में 14 पैबंद होंगे, लेकिन इसके हम 12 देख रहे हैं। तो उमर रज़ियल्लाहु ने अपने बाजू उठाए तो यहाँ इस बगल और इस बगल में भी पैबंद लगा हुआ था। कहा ये देखो 2 ये भी हैं। कहने लगे हाँ तू ही वो है जो हमारे मुल्क को फतह करेगा। और दरवाज़ा खोल के चाबियाँ हज़रत उमर के हवाले फरमा थी। तो पहली नमाज वहाँ ज़ुहर की पढ़ी जाने लगी तो सब सहाबा ने हज़रत उमर से कहा कि बिलाल से कहो अजान दें, क्योंकि अल्लाह के नबी की वफ़ात के बाद उन्होंने कसम खा ली थी कि मैं अजान नहीं दूंगा। तो उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बुलाया कि बिलाल, सैयदना बिलाल। आदमी अपने नस्ब से ऊंचा नहीं होता, अपने अमल से ऊंचा होता। अबू लहब भी सैयद था, लेकिन अमल बंदे को ऊंचा बनाता है। कल सैयदना, हमारे सरदार आका बिलाल, ये सारे मुसलमान चाह रहे हैं कि अजान दे दो। तो हज़रत बिलाल रोने लगे कि मैंने तो कसम खाई थी कि मैं अजान नहीं दूंगा, लेकिन आज आपके फरमान पर मैं अजान दूंगा। जब उन्होंने कहा अल्लाह अकबर, तो 36,000 का लश्कर, कोई एक भी नहीं था जो दाड़े मार के न रोया। ऐसा शोर रोने का कि आसमान हिल रहा था। बिलाल की अजान के आखिर तक सबकी हिचकियां उमर समेत रो रो के सबकी दाढ़ियां तर हो रही थी। फिर आपने वहाँ पहली नमाज पढ़ाई और फिर उसके बाद आप वापस उसी तरह तशरीफ़ ले गए, एक गुलाम और ख़ुद अपनी ज़ात। खिलाफत का दौर इस तरह गुजारा और अल्लाह ताला ने ऐसी करामात दी थी कि हज़रत सारिया बिन ज़ुनैम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बंदर अब्बास के करीब ईरानियों से जंग हो रही थी और हज़रत उमर जुमे का खुतबा दे रहे थे। तो जुमे का खुतबा
دیتے دیتے ایک دم کہا یا ساریۃ الجبل الجبل، یا ساریۃ الجبل الجبل، یا ساریۃ الجبل الجبل۔ تو سارے پریشان ہو گئے، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ساریہ تو ایران میں لڑ رہا ہے۔ تو نماز پڑھا کے اٹھے تو عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے کہ یہ کیا تو نے شروع کر دیا تھا، یا ساریۃ الجبل الجبل؟ فرمانے لگے اللہ نے میرے اوپر کھول دیا ساریہ کا لشکر، تو میں نے دیکھا کہ پہاڑوں میں دشمن چھپے ہوئے تھے اس پہ حملہ کرنے کے لیے، تو میں نے میرے منہ سے بے ساختہ نکلا پہاڑ سے بچو، پہاڑ سے بچو، پہاڑ سے بچو۔ تو ایک مہینے کے بعد قاصد آیا کہ جنگ میں ہم نے سنی آواز حضرت عمر کی الجبل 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 الجبل، تو ہم نے اپنے ان کی پشت میں پہاڑ تھا تو ہم نے پہاڑ کی طرف منہ کر لیا، تو دشمن کے حملے کو پھر ہم نے ناکام کر دیا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کی آواز کو وہاں تک پہنچایا۔ اور لیکن آپ کی اپنی زندگی کا حال یہ تھا کہ ایک دفعہ 10 مبشرہ میں سے حضرت طلحہ، حضرت زبیر، سعد بن ابی وقاص، ابو عبیدہ بن جراح، عبد الرحمن بن عوف اور مولا علی علیہ السلام رضی اللہ عنہ، یہ 6 آپس میں جمع ہوئے کہ عمر بہت سخت زندگی گزار رہا ہے، اس کو کہیں کہ یہ تھوڑا نرمی اختیار کرے اپنے اوپر۔ تو حضرت علی نے فرمایا کر لو، مانے گا نہیں، کہ نہیں ہم کوشش کرتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا ہم ازواج مطہرات میں سے بھیجتے ہیں حضرت حفصہ کو اور حضرت عائشہ کو، وہ بات کریں گے۔ تو یہ دونوں تشریف لائے ان کے گھر میں، تو اب چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے، اٹھ کے بیٹھ گئے۔ تو حضرت عائشہ نے بات شروع کی، امیر المومنین، اللہ کے نبی کے دور میں دنیا نہیں آئی، پھر میرے باپ کا زمانہ 2 سال رہا، دنیا نہیں آئی، اب آپ کے دور میں اللہ نے قیصر کو فتح کرا دیا، روم فتح ہو گیا، ایران فتح ہو گیا، خزانے آ گئے، اب ہماری درخواست ہے آپ نرم کپڑا پہنا کریں اور نرم بستر رکھیں، اپنے کھانے کو بھی اچھا کریں، نرم کریں، اپنی خدمت کے لیے کوئی خادم رکھیں اور اپنے لیے سہولت تھوڑی اختیار فرمائیں۔ تو حضرت عمر کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا، انہوں نے یہ میں نے مختصر بتا دی۔ تو کہنے لگے یہ بتاؤ یہ بات تمہیں کس نے سکھا کے بھیجا ہے؟ تو حضرت عائشہ نے فرمایا پہلے ہاں کرو گے تو پھر بتائیں گے، کہ اگر تم مجھے بتا دو نا کہ کن لوگوں نے تمہیں بھیجا ہے تو میں مار مار کے ان کے چہرے سرخ کر دیتا۔ اور پھر رونے لگے۔ پھر اپنی بیٹی سے فرمایا حفصہ تو گھر والی ہے، یہ بتا اللہ کے نبی نے زندگی بھر کبھی 2 وقت کھانا کھایا؟ صبح کھایا شام نہیں کھایا، شام کھایا صبح نہیں کھایا، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ کہنے لگے اللہم نعم، جی بے شک آپ ٹھیک فرما رہے ہیں۔ فرمایا اچھا یہ بتا، ایک دفعہ تو نے ایک چھوٹی سی ٹیبل پر اللہ کے نبی کو کھانا رکھ کے دیا تھا، تو آپ نے اٹھا کر زمین پر رکھ لیا تھا اور فرمایا تھا میں اللہ کا غلام ہوں، بندہ ہوں، میں غلام بن کے کھانا کھاؤں گا۔ وہ چھوٹی سی ٹیبل ہٹا کے زمین پر رکھ کے آپ نے کھانا کھایا۔ کیا یہ ٹھیک ہے؟ کہ اللہم نعم، کہ جی یا رسول اللہ، جی ابا جان۔ کہا اچھا یہ بتا، ہمارے نبی کے پاس تیرے گھر میں ایک ہی جوڑا تھا پہننے کا، اور جمعہ کے دن آپ کپڑے دھوتے یا کسی اور دن کپڑے دھوتے اور انہیں خشک کرنے کے لیے ڈالتے، تو بلال آتے یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو گیا ہے، تو آپ فرماتے بلال میرے کپڑے ابھی خشک نہیں ہوئے، جب خشک ہوں گے تو پھر میں آ جاؤں گا۔ تو نماز لیٹ ہو جاتی تھی کہ آپ کے پاس دوسرا جوڑا نہیں ہوتا تھا۔ کیا یہ صحیح ہے؟ کہنے لگی اللہم نعم، جی ہاں ابا جان صحیح ہے۔ کہا ایک دفعہ ہمارے نبی نے وہ جوڑا بھی خیرات کر دیا تھا، کچھ بھی نہیں تھا پہننے کو، تو آپ نے ایک انصاری عورت سے چادر منگوائی تھی اور وہ چادر میں اپنے آپ کو لپیٹ کے جا کے نماز پڑھائی تھی، کیا یہ ٹھیک ہے؟ کہنے لگے اللہم نعم، جی ابا جان ٹھیک۔ ہمارے نبی کا تیرے گھر میں بستر کیا تھا؟ ایک ٹاٹ تھا، رات کو دوہرا کر دیتی تھی، صبح اس کو میں کھول دیتی تھی۔ فرمایا ایک دن تو نے دوہرے کی بجائے چوہرا کر دیا تھا، 2 تہہ کی بجائے 4 تہہ لگائی تھیں، تو اللہ کے نبی نے پوچھا تھا حفصہ میرا بستر تبدیل کر دیا ہے؟ کہ نہیں یا رسول اللہ وہی ہے، میں نے اس کی 2 کی بجائے 4 تہیں لگا دی۔ فرمایا حفصہ میرے بستر کو ویسے ہی بچھا دو جیسے پہلے بچھاتی تھی، اس سے مجھے رات کو اٹھنے میں
مشقت میں ڈالا، میں آسانی سے اٹھ نہیں سکا، اس ٹاٹ کو اسی طرح دوہرا ہی رہنے دیا۔ اور پھر فرمایا حفظہ تو گھر والی ہے، یہ بتا میرے نبی نے کبھی زندگی میں پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہو 2 ٹائم؟ کہنے لگی جی نہیں۔ کہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ کہا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ پھر فرمایا عائشہ، حفظہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے انہیں کہہ دو کہ 3 دوست تھے، وہ منزل کی طرف چلے، ایک چلا اور پہنچ گیا جناب رسول اللہ، پھر دوسرا چلا اور وہ بھی منزل پہ پہنچ گیا جناب ابو بکر رضی اللہ عنہ، لیکن نبی کی قبر کے ساتھ ان کی قبر بنی۔ اب تیسرا راستے میں ہے، ان کے راستے پر چلے گا تو ان سے جا ملے گا، ادھر ادھر ہو گیا تو وہ پہنچ نہیں پائے گا۔ اور پھر بہت روئے اور فرمایا عائشہ، حفظہ اللہ کی قسم میرے نبی مجھے جس حال پر چھوڑ کر دنیا سے گئے تھے اسی حال پہ رہوں گا اور اسی پہ مروں گا یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے اپنے ساتھیوں سے ملا دے۔ اتنی 22 لاکھ مربع میل کی سلطنت اور کھانا ایک غریب کے گھر سے بھی زیادہ